अस्सलाम वालेकुम, मैं सैयद संध्या शाह आज आप सबके सामने फिर हाजिर हूँ काफ़ी दिन के बाद। लेकिन इंशाल्लाह से आप लोग को मेरी वीडियोस डेली वीडियोस मिला करेंगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। लेकिन आपने इंशाल्लाह नहीं बोला तो आप भी इंशाल्लाह बोलें। चले आए, मैं आज आपको बताने की और समझाने की कोशिश करूँगा कि कुर्बानी के मसाइल एंड कुर्बानी का तरीका। इससे पहले कि हम वीडियो को स्टार्ट करें, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू आए हैं, अगर आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर नहीं किया तो काइंडली प्लीज़ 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 मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें एंड हो सके तो शेयर भी कर दें ताकि आपके भाई को सपोर्ट भी मिल जाए। जज़ाकल्लाह। चले आते हैं आप कुर्बानी के मसाइल एंड कुर्बानी के तरीके पर। सबसे पहला सवाल ये कि कुर्बानी के जानवर की उम्र कितनी होनी चाहिए। अच्छा, मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह बचपन से गाय लेने जाता हूँ कुर्बानी के उसमें, और शौक भी है एक जानवरों से एक अलग मोहब्बत है। तो मेरा तो एक अलग ही सीन है कि भाई मैं अगर कुर्बानी करता हूँ तो शौक जज्बे के साथ, सब लोग करते होंगे अमूमन, बहुत से लोगों को शौक नहीं होता, बहुत से लोग फर्ज समझ के कुर्बानी करते हैं कि वाजिब है उन पर कुर्बानी करना, और बहुत से लोग शौक में इतने रहे होते कि भाई हम तो 40-40 दिन पहले, 30-30 दिन पहले, मतलब मंडी मंडी मंडी, अगर काम ना हो तो बस मंडी के दीवाने, गाय मंडी कब लगी। तो अक्सर अमूमन लोगों का सवाल होता है कि यार कुर्बानी मतलब जानवर की उम्र कितनी होनी चाहिए अगर हम जानवर लेने जाए, क्योंकि बहुत से लोग होते हैं कि जानवर पसंद तो कर लिया लेकिन उसके दांत नहीं है। तो आइए मैं आपको एक बात बताता चलूं कि सबसे पहले कुर्बानी की जानवर की उम्र कितनी होनी चाहिए। अब जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ऊंट बहुत से कम लोग करते हैं, अमूमन बहुत लोग भी करते हैं, लेकिन मेजोरिटी जो है आपकी 20% करेगी ऊंट 100 में से। तो इसी तरह अगर गाय की बात हो गई तो आप समझ लें 80% लोग गाय की तरफ आते हैं, या चले 70% आते हैं, बकरों की तरफ, दुम्बों की तरफ 30% या 40% आते हैं लोग। तो आपको इन चीज़ों की नॉलेज होनी चाहिए। मैं कोई आलिम नहीं, मैं कोई मुफ्ती नहीं, मैं बस एक समझाना चाह रहा हूँ जो मुझे पता है, जो मैंने गूगल किया, जो मैंने सर्च किया। कुर्बानी अगर हम ऊँट की करें तो ऊँट की उम्र जो है ना कम से कम 5 साल होनी चाहिए। ऊँट की उम्र कम से कम 5 साल होनी चाहिए। इसी तरह गाय की, काऊ की उम्र होनी चाहिए 2 साल। ऊँट की हो गई 5 साल, गाय की हो गई 2 साल, चाहे वो बछड़ा हो या मेल हो या फीमेल हो, 2 साल। इसी तरह ऊँट में भी है। अच्छा, अब बकरा बकरी सही है, या फिर दुम्बा हो गया सही है, तो भेड़ हो गया, तो इनकी उम्र जो है ना वो कम से कम 1 साल होनी चाहिए। खाना खाया तो इसी थोड़ी ऐसी बेकार आ रही है माजत के साथ। लेकिन अगर मैं आपको बता रहा था कि बकरा बकरी या दुम्बा वगैरह, इनकी उम्र होनी चाहिए कम से कम 1 साल। हाँ, अगर दुम्बे में ये शर्त है कि बहुत से लोग कहते हैं कि दुम्बे के ऊपर कुर्बानी कबूल हो जाती है 6 महीने में। हाँ, हो जाती है। वो किस सूरत में कि अगर दूर से अगर दुम्बे को देखें, वो लंबा हो, चौड़ा हो, हट्टा कट्टा मोटा हो, तो दुम्बे की कुर्बानी जायज है। जबकि याद रखिए मुतलकन 6 महीने के दौरान, 6 महीने के दुम्बे को अगर दूर से देखा जाए तो वो ना ही बड़ा है कद में, ना ही मोटा ताज़ा इस तरह है, तो क्या कहते हैं, अगर आपको दूर से लगेगा कितने नहीं आए तो छोटा बच्चा है, और फिर भी आप ये समझ के कर लो कि यार 6 महीने का है, कुर्बानी हो जाती, तो याद रखिएगा कुर्बानी नहीं होगी। आप उलमा से भी पूछ सकते हैं, आप किसी से भी पूछ सकते हैं, कुर्बानी नहीं होगी। तो ये था कि कुर्बानी की जानवर की उम्र कितनी होनी चाहिए। सेकंड टॉपिक, कुर्बानी वाजिब होने के लिए कितना माल होना चाहिए। कुर्बानी वाजिब होने के लिए कितना माल होना चाहिए। हर बालिग मुकीम मुसलमान मर्द और औरत मालिक निसाब पर कुर्बानी वाजिब है। याद रखिएगा, मालिक निसाब पर कुर्बानी वाजिब है। मालिक निसाब होने से मुराद यह है कि उस शख्स पे 52.5 तोला चांदी मीन्स 52.5 तोला चांदी या उतनी मालियत की रकम या उतनी मालियत का तिजारत का माल हो तो कुर्बानी वाजिब है। या उस पर अल्लाह अज़्ज़ व जल या बंदों का इतना कर्ज ना हो जिसे अदा करके जिक्र करता निसाब बाकी ना रहे। अच्छा, मैं आपको एक बात बताता चलूं कि ये चीजें जरूरियात जिंदगी से हटकर है। कि फॉर एग्जाम्पल आपके पास अपनी जरूरत की चीजें हैं लेकिन आप कुर्बानी नहीं कर सकते, तो मेरे भाइयों आप एक बात याद रखिएगा कि हमारे पास देखा जाए कि घर में कोई भी ऐसी चीज होती है, जैसे कि मैं उन लोगों की बात बिल्कुल नहीं कर रहा
کہ جو نہیں افورڈ کر سکتے. میں ان کی بات کر رہا ہوں کہ فار ایگزامپل آپ کے پاس ایک موبائل ہے, یوز کر رہے ہیں آپ, صحیح 15-20,000 والا کوئی بھی آپ یوز کر رہا ہے آج کل, ٹھیک نہیں, اور گھر میں ایک موبائل پڑا ہوا ہے 70,000 روپے کا, 80,000 روپے کا, ایک ایگزامپل ہے, تو وہ آپ کا کم یوز ہے, آپ کا مطلب ضرورت نہیں ہے وہ موبائل آپ کی, تو وہ ایک ایسی عام رکھا ہوا ہے اور اس کی جو مالکیت ہے وہ چاندی 52.5 تولہ کی ہے, تو آپ پہ قربانی واجب ہوگی. اور اسی طرح جیسے ضروریات زندگی ہے, کپڑے پہننا, گاڑی وغیرہ اور گھر وغیرہ, یہ آپ کی ضرورت ہے. اب آپ کے پاس ایک گھر ہے, دوسرا گھر ہے, آپ کی ضرورت نہیں ہے, وہ ایسی رکھا ہوا آپ نے رینٹ پہ دیا ہوا ہے, تو آپ پہ قربانی واجب ہے. تو ان چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے یہ سب چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. آپ کے امید کرتا ہوں آپ کے سمجھ میں آئے گا کہ قربانی واجب ہونے کے لیے کتنا مال ہونا چاہیے, کیا کیا ہمارے پاس ہے, ہم کیا غلطیاں کرتے ہیں. کہ فار ایگزامپل ہم کما رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں کہ یار ہماری سیلری 80,000 ہے, نہیں یار ہمارے خرچے پورے نہیں ہو رہے, ہم نہیں کر سکتے. لیکن دیکھا جائے آپ کے پاس فضول چیزوں سے مراد, آپ میری باتوں کو برا نہیں مانیے گا, لیکن میں اپنی بات کر رہا ہوں, اپنے اوپر رکھ کے کہہ رہا ہوں کہ میرے پاس فضول چیزیں بہت ہیں. مجھے ایک موبائل کی ضرورت ہے, لیکن میں نے گھر میں 2 موبائل رکھے ہوئے. میں ایک چھوٹا سا ٹی وی بھی یوز کر سکتا ہوں جو کہ ہے گھر میں, لیکن دوسرا ٹی وی بھی ایسی رکھا ہوا ہے گھر میں, لیکن وہ ضرورت نہیں ہے, وہ شوق ہے. تو قربانی کا معاملہ ایک الگ ہے, وہ واجب ہے, اور باقی ضروریات زندگی سے ہٹ کے جو چیز ہے وہ صرف فضول چیز ہے. امید کرتے ہیں بات پسند آئے گی. اب آتے ہیں ہم اپنے تھرڈ ٹاپک کی طرف. تھرڈ ٹاپک, غریبوں کی قربانی. ہمارا دل ہے قربانی کرنے کا, الحمدللہ ہم اچھا کھاتے ہیں پیچھے. اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اپنے بندوں کو کبھی بھوکا نہیں سلائے گا, لیکن دنیا میں امیر اور غریب سب ہے, مڈل کلاس بھی ہے. امیر کے پاس سب کچھ ہوتے ہوئے بھی وہ قربانی کرتا ہے, بہت سے لوگ نہیں بھی کرتے. لیکن میں نے ایک چیز دیکھی کہ غریب کا دل کرتا ہے. غریب کا دل کیوں نہیں چاہے گا بھلا کہ وہ بھی قربانی کرے. وہ پورے سال گوشت نہیں کھاتا, اس کو بھی گوشت کھانا ہے. ہمیں غریبوں کا احساس کرنا ہے. تو اس لیے غریبوں کی قربانی کا جو میں نے ٹاپک چھیڑا, اس میں مفتی احمد یار خان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو قربانی نہیں کر سکتے وہ بس اس عشرے یعنی ذی الحج کے مہینے میں 10 ایام تک حجامت نہ کرائے اور ناخن نہ کاٹے. بقرہ عید کے دن نماز عید, مطلب نماز عید کے بعد حجامت کرے, تو انشاءاللہ عز و جل اسے قربانی کا ثواب ملے گا. یہ حوالہ جو ہے میرات المہاجبین جلد 2 صفحہ نمبر 370 میں آپ دیکھ بھی سکتے ہیں, میں نے آپ کو حوالہ بھی دیا ہے. تو آئیے اسی طرح 4th ٹاپک جو ہے وہ قربانی کا طریقہ اور قربانی کی دعا بھی ہے, جو کہ میں آپ کو انشاءاللہ دیکھ کے بتاؤں گا, کیونکہ مجھے یاد ہے. لیکن کہتے ہیں کہ اگر دعا میں کچھ آگے پیچھے ہو جائے تو میں کوئی عالم تو نہیں ہوں, نہ میں کوئی مفتی ہوں, میں بس ایک ادنا سا ایک چھوٹا سا بندہ ہوں جو میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. اگر کسی کی سمجھ میں آ جائے تو مجھے بھی ثواب ملے گا, آپ کو بھی ثواب ملے گا انشاءاللہ. تو آئیے میں آپ کو قربانی کا طریقہ اور دعا دیکھ کے بتاتا ہوں. قربانی کا طریقہ اور دعا, چلے آئے آپ کو قربانی کا طریقہ اور دعا بتاتے ہیں. قربانی سے پہلے جانور کو چارہ پانی دے دیں. چھری اچھی طرح تیز کر لیں اور پھر جانور کو بائیں پہلو پر لٹا کر اسے قبلہ رخ کر لیا جائے. قبلہ رخ کر لیا جائے. اپنا دایاں پاؤں اس کے پہلو پر رکھ کر تیز چھری سے جلد ذبح کیا جائے. اچھا, اور ذبح کرنے سے پہلے یہ دعا پڑھیں, انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض علی ملت ابراہیم حنیفا وما انا من المشرکین قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذالک امرت وانا من المسلمین اللہم منک ولک بسم اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر. یاد رکھیں جب ذبح کریں تو آپ نے لازمی کرنا ہے, لازمی پڑھنا ہے بسم اللہ اللہ اکبر, بسم اللہ اللہ اکبر. بھلے کسائی سے ذبح کروا رہے ہیں تو کسائی کو بھی لازمی کہنا ہے کہ بسم اللہ اللہ اکبر زور سے بولے, کہ آس پاس جتنے لوگ ہیں وہ بھی سنیں. اور اگر آپ بھی ہیں, اگر کسائی کے اوپر فار ایگزامپل آپ کسائی کے اوپر ہاتھ رکھ کے چھری پھیرتے ہیں یا خود چھری پھیرتے ہیں, تو جو اگر کسائی کے اوپر ہاتھ رکھ کے چھری پھیرے گا تو اس نے بھی بسم اللہ اللہ اکبر پڑھنا ہے, اور کسائی نے بھی لازمی بسم اللہ اللہ اکبر پڑھنا ہے. سمجھ رہے بات کو؟ اگر خود کرے تو آپ نے بھی لازمی بسم اللہ اللہ اکبر پڑھنا ہے. ترجمہ, میں نے اپنا منہ اس ذات کی طرف کیا جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا. میں ابراہیم کی ملت پر ہوں جو حنیف اور مسلم تھے, میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں.
بے شک میری نماز، میری قربانی، میری زندگی اور میری موت سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، مجھے اس بات کا حکم دیا گیا ہے اور میں سب سے پہلے فرما بردار ہوں۔ اے اللہ، یہ جانور آپ کی طرف سے ملا ہے اور آپ کے لیے ہی یہاں اپنا نام لیا جائے، یہاں پہ اپنا نام لیا جائے، کی طرف سے قربان کیا جا رہا ہے اللہ کے نام کے ساتھ، اور اللہ سب سے بڑا ہے۔ مندرجہ ذیل بالا دعا پڑھ کر ذبح کریں۔ ذبح میں 3 یا 4 رگیں کٹنی چاہیے۔ ذبح کے بعد یہ دعا پڑھیں، اللہم تقبلہ منی کما تقبلت من حبیبک محمد و خلیلک ابراہیم علیہما السلام۔ ترجمہ، اے اللہ میری طرف سے یہ قربانی قبول فرما، جس طرح آپ نے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے دوست ابراہیم کی قربانی قبول فرمائی۔ اگر ذبح کرنے والا کوئی اور ہو تو منی کی جگہ من فلاں یا من فلاح یا اس کا نام لے کر جس کی طرف سے قربانی ہو رہی ہے پڑھیں۔ اس بات کا لازمی خیال رکھیں۔ امید ہے آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی، مجھے سمجھانے میں یا کچھ بتانے میں غلطی کوتاہی ہو تو میں معافی چاہتا ہوں آپ سے۔ میں انشاءاللہ اس کی اصلاح اور کروں گا اور اچھے سے آپ کو بیان کروں گا۔ اگر کوئی بھی چیز اگر آپ مجھے سمجھانا چاہتے تو نیچے کمنٹ میں لازمی مجھے بتائیے گا تاکہ میں اس چیز کو سدھار سکوں۔ اور انشاءاللہ ملتے ہیں کل ایک پھر نئے کانٹینٹ کے ساتھ، نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کیجیے گا، لازمی بیل آئیکن پریس کیجیے گا۔ دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔